जनाब, तो पिछली एपिसोड कुछ वहां पे खत्म हुई थी जहां पे सालार 2 हफ्ते के लिए बिजनेस ट्रिप पे न्यूयॉर्क जा रहा होता है और वो पहले से ही बहुत उदास होता है कि उसे 2 हफ्ते यानी कि 14 दिन इमामा के बगैर रहना पड़ेगा। और वो जाने से पहले उसे कॉफी भी पिलाता है कि मैं तो तुम्हें 2 अगले हफ्तों तक पिला नहीं सकूंगा, और ढेर सारा फ्रूट भी लेके देता है कि शायद तुम्हें फ्रूट खाते हुए ही मेरी याद आ जाए। लेकिन इमामा उसके इस रवैये पर हैरान थी कि 2 ही तो हफ्तों की बात है, इसे क्या हो गया है। और वो बहुत मुतमईन थी कि वो उसके बगैर बिल्कुल ठीक ठाक रह लेगी, बल्कि उसने तो एक लंबा सा अपना प्लान भी बनाया था कि उसे क्या काम करने हैं जो कि सालार की वजह से पेंडिंग पड़े हुए थे। तो आइए जानते हैं कि कैसे दिन गुजर रहे हैं इमामा के सालार के बगैर। जी, उसे वाकई सालार के जाने के बाद पहले 2 दिन तो कोई मसला नहीं हुआ। वो मामूल के काम करती रही। उसने नामुकम्मल तस्वीरों पर काम शुरू किया और साथ ही एक नया नॉवेल भी शुरू कर दिया। सालार की अदम मौजूदगी में रात का खाना वो फुरकान के यहाँ खाया करती थी। 2 दिन तक तो वो इत्मीनान से उनके यहाँ खाना खाने और कुछ देर गपशप करने के बाद घर वापस आ जाती, फिर कोई नॉवेल निकाल लेती और सोने तक पढ़ती रहती। लेकिन फिर हुआ मसला शुरू, और वो मसला हुआ तीसरी रात को। उस दिन सालार ने उसे दिन भर कॉल नहीं की थी और इतने महीनों में वो पहला दिन था जब उनके दरमियान किसी किस्म का राब्ता नहीं हुआ था। उसकी तरफ से मैसेज, कॉल और ना ही कोई ईमेल आई थी। वो पिछली रात से बहुत मसरूफ था। उसने उसे पहले ही बता दिया था कि शायद अगले चंद दिन तक वो उससे बात ना कर सके। न्यूयॉर्क पहुंचने के बाद सालार से उसकी सिर्फ 5 मिनट के लिए बात हुई थी, लेकिन पिछले 2 दिन वो वक्फे से मुख्तसरी से उसको ईमेल्स भेजता रहा था, और अब वो भी यकदम आना बंद हो गई थी। वो उस रात फुरकान के यहाँ खाने पर नहीं गई क्योंकि उसकी भूख गायब हो चुकी थी। उसने उस दिन कंप्यूटर मुसलसल ऑन रखा हुआ था, एहसास में कि शायद वो उसे ईमेल करे, हालांकि वो वर्कशॉप के दौरान उसे ईमेल नहीं करता था। रात को उसने कॉफी के लिए क्रीम निकालने के लिए फ्रिज खोला तो उसने केक का वो टुकड़ा देखा जो 2 दिन पहले वो एयरपोर्ट जाने से पहले खाते खाते छोड़ गया था। और इमामा की समझ में नहीं आया कि उसने केक का वो बचा हुआ टुकड़ा फ्रिज में क्यों रख छोड़ा था। न सिर्फ वो टुकड़ा बल्कि वो कैन भी जिसमें बचा हुआ जूस था। कुछ देर वो उन दोनों चीजों को देखती रही और फिर उसने फ्रिज बंद कर दिया। कॉफी बनाकर वो टेरेस पर निकल आई थी जहां वो वीकेंड्स पर अक्सर बैठा करते थे। मंदिर से नीचे झांकते हुए उसने सुर्ख ईंटों की उस मंदिर पर 2 मग्स के निशान देखे थे, एक जरा गहरा, दूसरा बहुत हल्का। वो रात को अक्सर यहाँ खड़े नीचे देखते हुए कई बार यहीं पर अपने मग्स रख दिया करते थे। नीचे बिल्डिंग के लॉन में कुछ बच्चे और लोग चहलकदमी कर रहे थे। एक दिन यहीं पे खड़े नीचे खेलते और शोर मचाते हुए बच्चों को देखते हुए उसने सालार से पूछा था, तुम्हें बच्चे अच्छे लगते हैं? हाँ, लेकिन इस तरह के नहीं। उसने जवाबन चाय पीते हुए अपने कंधे उचकाकर मग से उन बच्चों की तरफ इशारा किया और वो हंस पड़ी। उसका इशारा शोर की तरफ था। लेकिन मुझे तो हर तरह के बच्चे अच्छे लगते हैं, शोर करने वाले भी। उसने नीचे झांकते हुए कहा था, और फिर सालार ने लापरवाही से कहा, हाँ, गुड फॉर यू बट आई कांट स्टैंड देम। अरे दूसरों के बच्चे हैं ना, इसलिए शोर करते हुए बुरे लगते हैं, अपने बच्चों का शोर कभी बुरा नहीं लगता, उसने रवानी से कहा था। बच्चे? अरे भाई, एक ही बच्चा काफी है। वो चाय पीते पीते अटका और इमामा ने चौंक कर नीचे झांकते हुए देखा। अरे भाई, एक क्यों? तो कितने होने चाहिए? वो संजीदा हुआ और उसने एक लम्हे के लिए सोचा। कम से कम 4 और ज्यादा से ज्यादा 12। सालार ने हंसते हुए उसके जुमले में इजाफा किया था और वो उसे मजाक समझा था। भाई मैं सीरियस हूं। उसकी हंसी के रुकने पर उसने कहा, 4 बच्चे? तुम हवासों में तो हो। सालार ने मग मंडेर पर रख दिया। कौन पालेगा उन्हें? उसे बेख्तियार तशवीश हुई। कौन मतलब क्या, तुम और मैं? उसने इत्मीनान से कहा। मैं तो बस एक ही बच्चा पाल सकता हूँ, 4 नहीं। सालार ने दोनों हाथ उठाकर जैसे उसे हतमी अंदाज में कहा। तो ठीक है ना, तुम 1 पाल लेना और 3 मैं पाल लूंगी, वो इत्मीनान से कहकर दोबारा नीचे झांकने लगी। इमामा, मैं संजीदा हूं। और मैं भी सालार।
हम 4 बच्चे अफोर्ड नहीं कर सकते। उसे लगा कि उसे इमामा को मंतकी अंदाज में समझाना चाहिए। आप नहीं कर सकते तो क्या हुआ, मैं तो कर सकती हूँ। मेरे पास वो पैसे हैं जो वो मैंने इसलिए नहीं दिए कि तुम उन्हें बच्चों की फौज पर इन्वेस्ट करो। सालार ने झुंझलाकर उसकी बात काटी और इमामा को बुरा लगा। वो कहने के बजाय बेहद खफकी के आलम में फिर नीचे देखने लगी। स्वीट हार्ट, हमको। सालार ने उसके कंधे के गिर्द बाजू फैलाकर उसे मनाने की कोशिश की। अरे भाई हाथ हटाओ, दूर हो जाओ मुझसे। इमामा ने उसका हाथ झटका। अब मैंने क्या किया है, वो झुंझला कर बोला। तुम चाहती हो मैं घर, ऑफिस, स्कूल, डॉक्टर्स और मार्केटों के चक्कर लगाते लगाते बूढ़ा हो जाऊं, हाँ? अच्छा, तो फिर तुम क्या करते हुए बूढ़ा होना चाहते हो? तड़ से जवाब आया था और वो लाजवाब हो गया और वो खफकी भरी सवालिया नजरों से उसे देख रही थी। मेरी समझ में नहीं आता कि लोग रात के वक्त अपने बच्चों को घर में क्यों नहीं रखते, दूसरों को दिखाने के लिए बाहर क्यों ले आते हैं। उसके सवाल का जवाब दिए बगैर मंडीर से अपना मग उठाकर कुछ झुंझलाहट के आलम में अंदर चला आया था और इमामा को बेख्तियार हंसी आई थी। वो अब भी हंस पड़ी थी। मंडीर के उस निशान को देखते हुए न जाने क्या क्या याद आ रहा था उसे। नीचे लॉन में फिर वही शोर बरपा था। उसने पलटकर दीवार के साथ लगे उस रग को देखा जिस पर वो दीवार के साथ टेक लगाकर कभी कभार बैठकर गिटार बजाया करता था। उसे उसके गिटार में तो दिलचस्पी नहीं होती थी। वो उससे बातें करने के लिए उसके पास बैठा करती थी। गिटार बजाते वो खुद नहीं बोलता था, सिर्फ उसकी बातें सुनता रहता था और वो मिकान के अंदाज में वक्फे वक्फे से उसके मुंह में कोई ना कोई खाने की चीज डाला करती थी। उसे देखता रहता और गिटार पर बारी बारी अपनी पसंद की कोई ट्यून बजाता रहता या अपने इंस्ट्रूमेंट्स को निकाल कर उनकी सफाई करता रहता। ये वीकेंड पर उसका पसंदीदा मशगला था। उसे एहसास नहीं हुआ कि कॉफी का मग हाथ में लिए उस ट्रक को देखती उसकी कॉफी अब ठंडी हो चुकी थी। वो उसी तरह भरा हुआ मग लेकर वापस अंदर आ गई। बाज़ दफा समझ नहीं आती कि हम किसी को क्यों याद करते हैं। याद करते हैं तो कोई याद आता है या फिर आता है तो याद करते हैं। दिल ये मुअम्मा कहाँ हल कर पाता है। और साथ ही ये सीन हुआ खत्म। अगले सीन में भी उसका इंतजार बरकरार था और सालार की तरफ से उसे कोई ईमेल नहीं आई थी। फजर के बाद वो मुसलसल कंप्यूटर के सामने बैठी थी। कॉल नहीं तो कोई ईमेल ही सही। उसने वक्फे वक्फे से उसे 4-5 ईमेल्स तो की थी, लेकिन फिर मायूस हो गई। जवाब ना आने का मतलब तो यह था कि वो ईमेल्स चेक ही नहीं कर रहा था। अगले दिन उदासी का दौरा पहले से भी शदीद था। इस दिन वो पेंटिंग कर ना सकी, कोई किताब ना पढ़ सकी और उसने खाना भी नहीं पकाया। फ्रिज में पिछले चंद दिनों का पड़ा हुआ खाना खा लिया और शाम तक वो अगले दिन सईदा अम्मा के यहाँ जाने का फैसला कर चुकी थी। उसका ख्याल था ये तन्हाई थी जो उसे मुज़ाहमिल कर रही थी और वो ये भूल गई थी कि वो 9 साल तक तन्हा ही तो रही थी। इससे ज्यादा तन्हा थी वो और इससे ज्यादा बुरे हालात में। इस दिन उसे सालार की 3 लाइनों की एक ईमेल मिली थी और उन 3 लाइनों को उसने रात तक कम से कम 300 बार पढ़ा था। Hi sweetheart, how are you? This workshop has really nailed me down. By the way, how is your painting going? And love you. Hi sweetheart, क्या हाल है? इस वर्कशॉप ने तो जैसे मुझे जकड़ ही लिया हो। तुम्हारी पेंटिंग कैसी चल रही है? And love you. इन 3 जुमलों की ईमेल के जवाब में उसने उसे एक लंबी ईमेल की थी जिसमें उसे अपनी हर एक्टिविटी बताई थी, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा झूठ। वो उससे ये कैसे कह देती कि वो उदास है, फिर वो वजह पूछता तो उसे वो अपनी उदासी की क्या वजह बताती? कुछ भी नहीं। और साथ ही ये सीन हुआ खत्म। अगले सीन में वो अपनी बात के मुताबिक सईदा अम्मा के घर पहुंच चुकी होती है और सईदा अम्मा उसे देखकर थोड़ी सी परेशान हो जाती हैं। अरे मामा बेटा, चेहरा क्यों उतरा हुआ है तुम्हारा? कोई परेशानी है क्या? अरे झगड़ा तो नहीं करके गया सालार तुम्हारे साथ? सईदा अम्मा ने उसके चेहरे पर पहली नजर डालती अपने सवालों से उसे बौखला दिया था और वो बुरी तरह से मुतफक्कर हुई थी। अरे नहीं नहीं, कुछ भी नहीं हुआ, बस ऐसे घर में अकेली थी ना शायद इसलिए।
اس نے مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ انہیں بہلایا، لیکن وہ مطمئن نہیں ہوئی۔ آخر کو وہ بھی تھی سعیدہ اماں۔ امامہ نے کپڑوں کا بیگ کمرے میں رکھنے کے فوراً بعد ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود کو دیکھا۔ 5 دنوں میں پہلی بار اس نے اپنے عکس پر غور کیا تھا۔ وہ واقعی بہت پریشان لگ رہی تھی۔ سعیدہ اماں اگر پریشان ہوئی تھی تو کوئی حیرانی کی بات تو نہیں تھی، کوئی بھی اس کا چہرہ آسانی سے پڑھ سکتا تھا۔ اگلے 10 منٹ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر وہ اپنے چہرے کے اعصاب اور تاثرات کو ریلیکس کرنے کی پریکٹس کرتی رہی، مسکرا کر، گہرے سانس لے کر، چہرے کے تاثرات کو نرم رکھ کر، پھر جیسے ضد ہو کر اس نے شکست مان لی اور پھر کہنے لگی، جہنم میں جائے، اب لگتی ہوں پریشان تو میں کیا کروں، کتنا مسکراؤں میں۔ پھر وہ باہر نکل آئی۔ سونا وہاں بھی مشکل تھا اور اداسی یہاں بھی ویسی تھی۔ ارے بیٹا اتنی چپ تم پہلے تو کبھی نہیں رہی، اب کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ اگلی شام تک سعیدہ اماں حقیقتاً فکر مند ہو چکی تھی، حالانکہ اس دن صبح سالار سے اس کی بات بھی ہوئی تھی۔ ارے بیٹا مجھے تو لگتا ہے تم سالار کے ساتھ خوش نہیں ہو۔ ارے ٹھیک سے بتاؤ نا، تم سالار کے ساتھ خوش تو ہو نا؟ وہ تشویش سے پوچھ رہی تھی اور وہ ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ اداسی بری طرح بڑی تھی۔ مسئلہ خوشی کا نہیں تھا، مسئلہ یہ بھی نہیں تھا کہ وہ اس کے ساتھ خوش ہے یا نہیں، بات صرف اس کے ساتھ رہنے کی تھی، خوش یا اداس جیسے بھی، لیکن اس کے ساتھ ہی۔ اس نے سعیدہ اماں کو جواب دینے کے بجائے موضوع بدل دیا تھا۔ 2 دن وہاں رہ کر وہ پھر اسی بے چینی کے عالم میں واپس آ گئی۔ لیکن تم نے تو کہا تھا کہ تم میرے آنے تک وہیں رہو گی۔ سالار اس کی واپسی پر حیران ہوا تھا۔ تو میری مرضی، وہ کچھ اور کہنا چاہتی تھی لیکن معلوم نہیں اس نے یہ کیوں کہا۔ اوکے، وہ جواب پر حیران ہوا تھا لیکن اس نے کوئی مزید سوال نہیں کیا۔ مجھے نیو یارک سے ورکشاپ کے ختم ہونے کے بعد یہیں سے 2 ہفتے کے لیے کینیڈا بھی جانا ہے۔ سالار نے اسے اگلی خبر سنائی اور اس کی سمجھ میں نہیں آیا۔ کیا مطلب؟ ایکچولی وہ کولیگ جو مونٹریال والی کانفرنس اٹینڈ کر رہا تھا، اسے کوئی میڈیکل ایمرجنسی ہوگی اور فوری طور پر مجھے وہ کانفرنس میں جانے کے لیے کہا گیا ہے، کیونکہ میرے پاس بھی ویزا ہے اور میں قریب بھی ہوں۔ وہ صدمے سے بول ہی نہیں سکی۔ 2 ہفتے اور باہر ٹھہرنے کا مطلب کہ وہ عید کے 1 ہفتے کے بعد واپس پاکستان آتا۔ ہیلو، سالار نے اس کی لمبی خاموشی پر لائن پر اس کی موجودگی چیک کی۔ یعنی تم عید کے بعد آؤ گے؟ اس نے اپنے لہجے کی مایوسی پر قابو کرتے ہوئے سالار کو یاد دلانے کی کوشش کی کہ عید قریب ہے۔ ہاں، یک حرفی جواب آیا، یقیناً اسے یاد تھا۔ اور میں عید پر کیا کروں گی سالار؟ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس سے کیا بات کرے۔ مایوسی کی انتہا تھی جس کا وہ اس وقت شکار ہو رہی تھی۔ 1 ہفتے کا انتظار 3 ہفتوں میں تبدیل ہو گیا تھا، اور 3 ہفتوں کے لیے اسے اس اپارٹمنٹ میں اکیلے رہنا اسے سالار پہ یقیناً غصہ آنے لگا تھا۔ ایسا کرنا، تم اسلام آباد چل جانا عید پہ، سالار نے کہا۔ نہیں، میں یہیں رہوں گی اور اکیلے ہی عید گزاروں گی، اس نے بلا وجہ ضد کی۔ ٹھیک ہے، پھر یہیں رہ لینا، سالار نے بآسانی گھٹنے ٹیک دیے۔ تمہیں کیوں بھیج رہے ہیں؟ بھیجنا تو پہلے کہنا چاہیے تھا نا انہیں۔ اسے اب بینک والوں پر غصہ آ رہا تھا۔ امامہ، ایسی ایمرجنسی ہو جاتی ہے کبھی کبھار، وہ کسی کو اتنے شارٹ نوٹس پر پاکستان سے نہیں بھیج سکتے، ورنہ مجھے کہاں بھیجنا تھا انہوں نے، سالار نے وضاحت کی۔ پھر بھی تم کہہ سکتے تھے نا کہ تم مصروف ہو، تمہیں ان دنوں پاکستان میں کچھ کام ہے، کہہ سکتے تھے نا تم انہیں۔ تم نے کچھ بھی نہیں کہا کیا؟ وہ ہنس پڑا، بچوں کی طرح ضد کر رہی تھی وہ۔ لیکن امامہ، مجھے تو کوئی کام نہیں ہے، تو کیا میں جھوٹ بولتا؟ اور امامہ کو اس پہ غصہ آ گیا۔ تو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا ہوگا۔ کیا تم نے کبھی واقعی میں زندگی میں جھوٹ نہیں بولا؟ نیور، اپنے کام میں تو نہیں، ضرورت ہی نہیں پڑی، اس نے اطمینان سے کہا، اور امامہ بول نہیں سکی۔ اچھا بھائی، تم ایسے کرو، تم نا ڈاکٹر صاحب کے گھر چلی جاؤ، اتنے دن اکیلی رہو گی نا تو بور ہو جاؤ گی، سیریسلی، اس نے اسے مشورہ دیا۔ نہیں، میں بور نہیں ہوں گی، مجھے یہاں بہت کام ہے۔ وہ اس کے مشورے پر کچھ چڑ سی گئی۔
سالار کو اس کی ٹون نے حیران کیا تھا. وہ اس طرح کبھی بات نہیں کرتی تھی اور ابھی کچھ دیر پہلے تک تو وہ بے حد خوشگوار اور پرجوش انداز میں اس سے باتیں کر رہی تھی. پھر ایک دم اسے کیا ہوا تھا؟ کم از کم وہ یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ اس کے کینیڈا میں مزید رکنے کی وجہ سے وہ اپسیٹ ہو رہی ہے. وہ امامہ سے پوچھنا چاہتا تھا لیکن فوری طور پر اس نے موضوع کو بدلنا بہتر سمجھا. اکثر شاید ایک بہت چھوٹا لفظ تھا اس کیفیت کے لیے جو اس وقت وہ محسوس کر رہی تھی. وہ بے حد غم اور غصے میں تھی. اسے یہ ایکسٹینشن دھوکا لگ رہا تھا. آخر وہ اسے 4 ہفتے کا کہہ کر تو باہر نہیں گیا تھا نا. سوال یہ تھا کہ اگر 4 ہفتے کا بھی کہہ کر جاتا تو اسے کیا اعتراض ہونا تھا؟ اس نے تب بھی اسے اسی طرح خوشی خوشی روانہ کر دینا تھا یا اندازہ لگائے بغیر کہ وہ بعد میں ان 30 دنوں کے ایک ایک گھنٹے کو گنے گی. اور وہ پھر سوچنے لگی, ہاں میں اب اسے ای میل بھی نہیں کروں گی, نہ ہی کال کروں گی, نہ ہی اس سے پوچھوں گی کہ اسے کب آنا ہے اور کب نہیں. آتا ہے تو آئے, نہیں تو نہ آئے, جہنم میں جائے, میرا ہی قصور ہے نا. بار بار اس سے نہ پوچھتی تو وہ اس طرح نہ کرتا میرے ساتھ. اس رات بستر میں لیٹے ہوئے بے حد رنجیدگی کے عالم میں ان تمام چیزوں کی فہرست بنا رہی تھی جن میں اب اسے سالار کی نافرمانی کرنی تھی, اور بستر پر لیٹے چھت کو گھورتے ہوئے اس کی فہرست اب بھی 255 انٹریز تک پہنچی تھی کہ اسے بیٹھ کے بالکل اوپر چھت پر چھپکلی نظر آئی اور وہ اٹھ کر بیٹھ گئی. اکیلا گھر اور چھپکلی, یہ فی الحال اس کے لیے بدترین تھا. وہ چھپکلی کو دیکھتی بیڈ سے اٹھ کر صوفے پر چلی گئی اور اسے پھر سے سالار پر غصہ آنے لگا تھا. بیچارہ, ایک چھوٹی سی چھپکلی 2 ہفتے پہلے اپارٹمنٹ میں نمودار ہوئی تھی اور وہ بھی سیدھا ان کے بیڈ روم میں. شاید کسی دن ٹیرس کا دروازہ کھلا رہنے کی وجہ سے وہ اندر آ گئی تھی اور وہ سب بیڈ سائڈ ٹیبل لیمپ آن کیے رات کو ناول پڑھ رہی تھی جو بے حد دلچسپ موڈ پر تھا. جب بستر میں نیم دراز کی اپنی ٹانگیں سکیڑے ہوئے اس کی نظریں اچانک چھت پر اپنے بیڈ کے بالکل اوپر موجود چھپکلی پر پڑی. ایک لمحے کے لیے تو اسے وہم لگا. اس نے کمرے کی لائٹ آن کر کے دیکھا تو واقعی وہاں پہ چھپکلی تھی اور سالار برابر والے بستر میں گہری نیند سو رہا تھا. وہ عام حالات میں کبھی اسے نہ جگاتی, لیکن یہ عام حالات نہیں تھے. اس نے اوندے لیٹے ہوئے سالار کا کندھا جھنجھوڑا. سالار, سالار, اس کی آواز پر نیند میں ہڑبڑایا. کیا ہوا؟ وہ اوپر دیکھو, میرے بیڈ کے اوپر چھت پر چھپکلی ہے, امامہ نے حواس باختہ ہو کر اس سے کہا. سالار نے موندی ہوئی آنکھوں کو مسلتے لیٹے لیٹے ایک نظر چھت کو دیکھا, پھر امامہ کو, اور دوبارہ اوندے منہ لیٹ گیا. سالار, امامہ نے دوبارہ اس کا کندھا ہلایا. اس کا خیال تھا شاید وہ نیند میں اس چھپکلی کو دیکھ نہیں پایا. دیکھ لیا میں نے امامہ, یار سونے دو, وہ لیٹے لیٹے بڑبڑایا. ارے دیکھ لیا تو کچھ کرو نا اس کا. وہ اس کی بے توجہی پر ناراض ہوئی. چلی جائے گی خود ہی, تم لائٹ آف کر کے سو جاؤ. وہ پھر بڑبڑایا. ارے میں کیسے سو جاؤں, وہ مجھے دیکھ رہی ہے. اس کی خفگی بڑی. لائٹ بند کر دو, تم اسے دیکھو نہ وہ تمہیں دیکھے. یار, اسے اس مشورے پہ بے حد غصہ آیا. اچھا تم میرے لیے ایک چھپکلی تک نہیں مار سکتے؟ میں رات کے 2:30 بجے چھپکلی نہیں مار سکتا. جسٹ اگنور اٹ. میں نہیں کر سکتی اگنور. یہ اگر گرے تو سیدھا میری ٹانگوں پر گرے گی. اس نے چھت کو دیکھتے ہوئے بے بسی سے کہا, اور وہ واقعی اس کی ٹانگوں پر ہی گرتی. اچھا یار, میں تمہاری سائڈ پر آ جاتا ہوں, تم میری سائڈ پر آ جاؤ. وہ کروٹ لیتے کہتا ہوا اسی طرح اس کی سائڈ پر چلا گیا, اور وہ اس کے ایثار سے زیادہ اس کی دلیری سے متاثر ہوئی تھی. کمرے کی بڑی لائٹ دوبارہ بند کرتے ہوئے اپنا ناول لیے سالار کا بیڈ سائڈ ٹیبل لیمپ آن کر کے اس کے بستر میں بیٹھ گئی تھی. سالار تب تک اسی طرح اوندے منہ لیٹے لیٹے اس کا سائڈ لیمپ آف کر چکا تھا. خود کو قدرے محفوظ پاتے ہوئے کچھ پرسکون انداز میں اس نے ناول کے چند جملے پڑھے, پھر دوبارہ چھپکلی کو دیکھا. وہ جیسے اسی جگہ پر چپک کر رہ گئی تھی. امامہ نے سالار کو دیکھا. وہ اس چھپکلی کے عین نیچے بے حد اطمینان سے اسی طرح کمبل اوڑے اوندے منہ لیٹا ہوا تھا. سالار, تم مرد کتنے بہادر ہوتے ہو نا. اس نے مردوں کو سراہنا ضرور سمجھا. ہاں, اور سمجھدار بھی. اس سے جواباً بڑبڑاہٹ سنائی دی. لیکن سمجھدار کیسے؟ وہ صفحے پلٹتے پلٹتے چونکی. وہ اس لیے کہ چھپکلی گرتی تمہارے بیڈ پر لیکن بھاگتی میرے بیڈ کی طرف. دیکھو نا, اس کا منہ میرے بیڈ کی طرف ہے. چمائی لیتے اسی طرح آنکھیں بند کی سالار نے سیدھے ہوتے ہوئے کہا, اور امامہ نے واقعی
सर उठाकर छत को देखा और अगले लम्हे वो बेड से बाहर थी। क्यों? क्योंकि छिपकली का रुख वाकई सालार के बेड की तरफ था। तुम सारे मर्द बेहद खुदगर्ज होते हो और एक ही जैसे होते हो, इमामा ने फौरन कहा। वो बेडरूम से बाहर निकलते जितनी बुलंद आवाज में ये उससे कह सकती थी उसने कहा, और सालार ने बिलाखिर आंखें खोल दी थी। वो तो उसे तंग कर रहा था, लेकिन अब उसे अंदाजा हुआ था कि तंग करने के लिए मौका शायद गलत था। 10 मिनट के बाद उसे छिपकली के सफाया करने की इत्तला देकर वो उसे मनाकर लाउंज से वापस ले गया था, और उसने अगले कई दिन तक ये छिपकली नहीं देखी थी, और आज ये छिपकली फिर से आ गई थी। जी हाँ, आपको भी लगा होगा 1 मिनट के लिए कि सालार वापस आ गया। ऐसा नहीं है। इस छिपकली को देखकर भी इमामा साहिबा को किसकी याद आई? सालार की। और उसे वो वाकया याद आया जब इस छिपकली के होते हुए हुआ था। लेकिन अब वापस आ चुकी थी छिपकली, और जो नहीं जा रही थी वो क्या थी? सालार की याद। यकीनन उसने झूठ बोला था, उसने इस छिपकली को नहीं मारा था। वो अहमकाना बात उस वक्त उसके लिए एक और पॉइंट हो गया था सालार से नाराज होने के लिए। अगले दिन फोन पर उसने सालार को इस छिपकली के दोबारा नमूदार होने के बारे में बताया। देखा, तुमने मुझसे झूठ बोला था कि तुमने उसे मार दिया। कोई मारा नहीं था तुमने उसे। अरे मैंने वाकई उसे मार दिया था, ये कोई और छिपकली होगी, सालार ने लापरवाही से कहा। नहीं, ये वही छिपकली थी। तुमने अगर उसे मारा होता तो तुम मुझे दिखाते। वो अपनी बात पे बज़िद थी। सालार का सर घूम कर रह गया। वो इमामा से इससे ज्यादा अहमकाना गुफ्तगू की तवक्को नहीं रख सकता था। तुम अगर कहती तो मैं तुम्हें वो मरी हुई छिपकली भी दिखा देता। उसने तहम्मुल का मुजाहिरा करने की कोशिश की थी। नहीं, ये वही थी और मैं इसे पहचानती हूं। अगर ये वही थी तो इतने दिन से कहां थी? उसने एक इलॉजिकल चीज पर लॉजिक देने की कोशिश की। जहां भी थी मुझे नहीं पता, लेकिन तुम यही चाहते थे कि मैं परेशान रहूं, है ना? सालार ने बेख्तियार गहरा सांस लिया। वो इस इल्जाम के जवाब में क्या कहता है? इमामा को कुछ हुआ था, लेकिन क्या हुआ था ये उसकी भी समझ में नहीं आ रहा था। तुम्हें पता है ना कि मुझे छिपकली से डर लगता है, लेकिन तुम फिर भी उसे मेरे पास यहाँ छोड़ गए क्योंकि तुम्हें एहसास नहीं है मेरा। मुझे परेशान देखकर खुश होते हो। तुम्हारे लिए तो हर चीज मजाक है ना। उसकी किसी बात का कोई वाकई में सर पैर नहीं था। कम से कम सालार तो ढूंढ नहीं सका, लेकिन वो उसकी गुफ्तगू सुनता रहा। तुम तो हमेशा से मेरे साथ इस तरह करते हो, और मुझे पता है तुमने हमेशा इसी तरह करना है, क्योंकि तुम्हारे लिए सिर्फ तुम्हारी अपनी अहमियत है, और मैं तुम्हारे घर की नौकरानी हुई या फिर हाउस कीपर, है ना? तुम जहां मर्जी फिरो, लेकिन मैं हमेशा घर पर रहूं जैसे गुलाम रहते हैं। मैं सारा दिन काम करूं और तुम मेरे लिए एक छिपकली नहीं मार सकते। वो उस बेरब्त गुफ्तगू के इख्तिताम पर हिचकियों से रो रही थी। मतलब ड्रामा रोने तक पहुंच गया। सालार जैसा समझदार बंदा इस वक्त क्या करता? इंतहाई सेंसिबल बंदा, एक लीड पोजीशन पे, एक सीनियर पोजीशन पे बैठा हुआ बंदा जो हजारों लोगों के साथ डील करता है और सबको कंट्रोल में रख सकता था, लेकिन उसकी एक बीवी, मासूम इमोशनल टाइप बीवी। सारे गुफ्तगू में इशू क्या था? छिपकली का ना मारा जाना, उसकी फिर खुदगर्जी, उसका घर पर ना होना, या फिर घर के वो काम जिसे करने पड़ रहे थे। वो बेचारा समझ नहीं सका। वो ए से जेड तक जाने वाली गुफ्तगू नहीं थी, एक्स से 3.5 तक जाने वाली गुफ्तगू थी, जिसको समझने के लिए जिस फॉर्मूले की जरूरत थी वो फिलहाल सालार को नहीं आता था। अगले 5 मिनट वो बेहद तहम्मुल से उसकी हिचकियों के थमने का इंतजार करता रहा। फिर जब बिलाखिर तूफान कुछ थमा तो उसने कहा, आई एम सॉरी मामा, मेरा ही कसूर है। मैं फुरकान से कहता हूँ मुलाजिम को भेजे, वो छिपकली को मार देगा। हाँ, हाय, सालार भी कोई मौका नहीं जाने देता है मामा को इम्प्रेस करने का। फिलहाल उस बेचारे को माजरत के अलावा कोई सूरत हाल नजर नहीं आ रही थी इस सबसे निमटने की, और वाकई में उसे कोई और रास्ता नजर नहीं आ रहा था। अरे मामा, एक के बाद एक स्टूपिड हरकत कर रही थी। नहीं, अब मैं तो छिपकली के साथ ही रहूंगी ताकि तुम्हें पता चले, उसने नाक रगड़ते हुए उससे कहा। और सालार को बेख्तियार हंसी आ गई और उसने खांस कर उस हंसी पर काबू पाया। वह जल्दी पर तेल नहीं डालना चाहता था।
امامہ کا مسئلہ کیا تھا وہ اسے سمجھ نہیں رہا تھا، لیکن وہ حیران تھا۔ اگر یہ موڈ سوئنگز تھے تو یہ بدترین قسم کے تھے، اور اگر یہ ٹینٹرمز تھے تو سمجھ میں نہ آنے والے۔ لیکن پاکستان سے اتنی دور بیٹھے وہ سوچنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ فرقان کے ملازم نے آ کر اس دن وہ چھپکلی مار دی تھی، لیکن اس چیز نے بھی امامہ کے دل میں کسی ممنونیت کو پیدا نہیں کیا تھا۔ اگلے دن کھانا پکاتے ہوئے اس کے ہاتھ پر چھری سے کٹ لگ گیا۔ سنک میں پانی کے نیچے انگلی رکھے اسے پھر سے وہ یاد آنے لگا اور وہ ان یادوں میں دوبارہ سے ڈوب گئی جہاں پہ سالار تھا۔ یہ کیا ہوا ہے؟ وہ اس دن آفس آنے کے بعد لاؤنج میں ٹہلتے ہوئے فون پر کسی سے بات کر رہا تھا اور امامہ ڈنر کے لیے برتن لگا رہی تھی۔ وہ بات کرتے ٹہلتے ہوئے کچن کاؤنٹر پر پڑے پیالے سے کچھ بینز کھا رہا تھا جب امامہ نے آ کر وہاں رکھے چاول اٹھائے۔ سالار نے اس کے ہاتھ کی پشت پر چند آبلے دیکھے۔ فون پر بات سنتے سنتے اس نے بے اختیار اس سے کہا کہ یہ کیا ہوا ہے؟ یہ امامہ نے چونک کر اس کی نظروں کے تعاقب میں اپنا ہاتھ دیکھا۔ کچھ نہیں، کھانا بنا رہی تھی تو آئل کے کچھ چھینٹے گر گئے، اس نے بے پرواہی سے بتایا۔ وہ اسی طرح فون پر بات سنتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑ کر دیکھنے لگا اور پھر اس کا ہاتھ چھوڑ کر وہ اسی طرح فون پر بات کرتے لاؤنج سے غائب ہو گیا۔ وہ فریج سے پانی نکال رہی تھی جب وہ دوبارہ نمودار ہوا۔ اسی طرح فون پر سٹاک مارکیٹ کے کسی ایشو پر بات کرتے ہوئے اس نے امامہ کا ہاتھ پکڑ کر چند لمحوں میں اس پر مرہم لگایا اور پھر اسی طرح دوبارہ چلا گیا۔ وہ بیچاری تو ہل بھی نہیں سکی تھی۔ اتنے سالوں میں اس کے کسی زخم پر رکھا جانے والا وہ پہلا مرہم تھا۔ وہ اتنے سالوں میں شاید بے حس ہو گئی تھی۔ چھوٹی چھوٹی تکلیفوں اور چوٹوں پر رونا اور ان کی پرواہ کرنا اس نے چھوڑ دیا تھا۔ اسے یاد ہی نہیں رہا تھا کہ کسی زخم کو منتقل کرنے کے لیے بھی کچھ کیا جاتا ہے۔ مرہم تو دوسرے رکھتے ہیں اور اس کی زندگی میں کوئی دوسرا رہا ہی نہیں تھا۔ کھانا کھاتے ہوئے سالار کی نظر ایک بار پھر اس کے ہاتھ پر پڑی تھی اور اس نے قدرے خفگی کے عالم میں اس سے کہا تھا، اگر اسی وقت ہاتھ پر کچھ لگا لیتی نا تو یہ آبلے نہ پڑتے۔ لیکن مجھے تو اس سے تکلیف نہیں ہوتی سالار۔ مگر مجھے تکلیف ہو رہی ہے امامہ۔ وہ اسے نظریں ملا کر جواب نہیں دے سکی تھی۔ اسے یقین تھا کہ اسے تکلیف ہو رہی ہوگی اور اس مرہم سے زیادہ ٹھنڈک اس کے اس جملے نے پہنچائی تھی اسے۔ تو اب کوئی تھا جسے اس کے ہاتھ پر آنے والے ایک معمولی سے زخم پر بھی تکلیف ہوتی تھی۔ اس کے ہاتھ پر چھوٹے موٹے زخموں کے کئی نشان تھے اور وہ ان میں سے ان زخموں کو بڑی آسانی سے پہچان سکتی تھی جو اس گھر میں آنے کے بعد لگے تھے۔ ان زخموں میں اسے تکلیف ہوئی تھی اور یہ تکلیف اس لیے ہوئی تھی کیونکہ ہر بار کسی نے بڑے پیار سے ان پر کچھ لگایا تھا یا لگانے کو کہا تھا۔ جیل مرہم سنی پلاس اسپرٹ اینٹی سیپٹک کریم۔ وہ درد کے احساس سے جیسے دوبارہ آشنا ہو رہی تھی اور اب اتنے مہینوں کے بعد یہ پہلا کٹ تھا جس کے بارے میں اسے پوچھنے والا کوئی نہیں تھا اور اسے وہ پوچھنے والا ایک بار پھر بری طرح سے یاد آیا تھا۔ دوسرے ہفتے کے اختتام تک وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی بری طرح جھنجھلانے لگی تھی۔ ملازمہ کے ساتھ، مالی کے ساتھ، اس گھر میں آنے والے فرقان کے بچوں کے ساتھ اور خود سالار کے ساتھ بھی۔ تب آخرکار سالار نے اس سے پوچھ ہی لیا، امامہ کیا ہو رہا ہے تمہیں؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ سالار کو بالآخر اس سے بہت ڈائریکٹ ہو کر پوچھنا پڑا۔ کیا ہونا ہے مجھے؟ اس کے سوال پر بری طرح چڑی۔ وہی تو پوچھ رہا ہوں کہ کیا ہوا ہے تمہیں؟ اس نے تحمل سے کہا۔ کچھ نہیں ہو رہا مجھے، کچھ بھی نہیں۔ تو پھر تم؟ وہ بات کرتے کرتے رک گیا۔ یہ کہنا ذرا مشکل تھا کہ وہ اس کے ساتھ تلخ ہو رہی تھی۔ پھر میں کیا؟ امامہ نے اس کے خاموش ہونے پر پوچھا۔ کچھ نہیں، میں بھی 2-3 دن تک تم کو فون نہیں کر سکوں گا۔ کیوں؟ لیکن کیوں؟ وہ پوری طرح بگڑی۔ اتنا بھی کیا کام ہے کہ تم مجھے چند منٹ کے لیے کال بھی نہیں کر سکتے سالار؟ میں تمہیں ای میل کر دیا کروں گا، اگر وقت ملا تو کال بھی کر لوں گا، لیکن شاید نہ کر سکوں۔ وہ تحمل سے اسے بتا رہا تھا۔ بہت خوب، ایسے کرو تم مجھے ای میل بھی مت کرو، اس سے تمہارا اور بھی وقت بچ جائے گا، ہے نا؟ اس نے بے حد خفگی کے عالم میں فون بند کر دیا۔ اسے سالار پر بری طرح غصہ آ رہا تھا۔ چند منٹوں کے بعد دوبارہ کال آنے لگی تھی اور وہ کال ریسیو نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن اسے ریسیو کرنا پڑی۔ تم نے فون بند کر دیا تھا؟ وہ دوسری طرف حیرانی سے اسے پوچھ رہا تھا۔ ہاں،
کر دیا تھا. لیکن کیوں؟ تاکہ تمہارا وقت ضائع نہ ہو. میں نے کل ہی ایک میگزین میں پڑھا تھا کہ جن مردوں کو احساس کمتری ہوتا ہے نا، وہ اپنی بیویوں کو اپنی جھوٹی مصروفیات کے قصے سناتے رہتے ہیں. اور سالار نے کچھ ہکا بکا ہو کر اس کا جملہ سنا تھا. اسے اس بات کا کوئی سر پیر سمجھ میں نہیں آیا تھا، اور اس لیے تاکہ ان کی بیویوں کو یہ امپریشن ملے کہ وہ بہت اہم ہے اور دنیا ان کے بغیر نہیں چل سکتی. اس سے ان کی سیلف اسٹیم بڑھتی ہے. اس نے آخری جملہ کہہ کر کچھ دیر سالار کے رد عمل کا انتظار کیا، لیکن وہ خاموش تھا. ہیلو. امامہ کو خدشہ ہوا کہ شاید کال ڈراپ ہو گئی تھی. میں سن رہا ہوں. اس میگزین میں بس اتنا ہی لکھا تھا؟ وہ سنجیدہ لگ رہا تھا لیکن بات سنجیدہ نہیں تھی. ہاں اتنا ہی. گڈ. ڈینٹسٹ کے پاس گئی تھی تم؟ اس نے کسی رد عمل کا اظہار کیے بغیر بات ہی بدل دی تھی. ماما کی جھنجھلاہٹ میں اضافہ ہوا. وہ ایسا نہیں چاہتی تھی، وہ اس سے بحث کرنا چاہتی تھی. اور تقریباً 2 ہی گھنٹے کے بعد سالار نے ان 2 ہفتوں کا پروگرام چارٹ اسے ای میل کر دیا. کانفرنس کی آرگنائزنگ باڈی کی طرف سے شرکا کو بھیجے ہوئے اس ڈاکیومنٹ کو پڑھنے میں اسے کم سے کم 15 منٹ لگے. اس کے 15 دن کا شیڈول واقعی بہت ہیکٹک تھا. یہ ای میل اسے اس کے کس جملے کی وجہ سے کی گئی تھی وہ اندازہ کر سکتی تھی، لیکن اس کے باوجود اس نے جوابی ای میل میں اس شیڈول کے بارے میں ایک لفظ نہ کہا اور نہ ہی اپنی شرمندگی کا اظہار کیا. پھر سالار نے اس دن اسے دوبارہ فون کیا اور اس سے پوچھنے لگا، تم نے فرقان کے گھر ڈنر پر جانا چھوڑ کیوں دیا ہے؟ میری مرضی، میں جہاں جاؤں جو کروں. وہ کہنا چاہتی تھی کہ ڈنر ٹیبل پر فرقان کو یا اس کی بیٹی کو دیکھتے ہوئے اسے وہ یاد آتا ہے اور وہ ہر روز ڈنر کے بعد کچھ زیادہ اپسیٹ ہو رہی تھی، اس لیے اس نے وہاں جانا چھوڑ دیا تھا. لیکن وہ یہ سب نہیں کہہ سکتی تھی. میں جانتا ہوں تم بہت بہادر ہو، اکیلے رہ سکتی ہو، تو ڈنر کرنا بھی تمہارے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے. پھر بھی تم ان کے گھر چلی جاتی تو کوئی ایکٹیویٹی ہوتی تمہارے پاس ان بیکار ناولز کو پڑھنے کے علاوہ بھی. تمہیں کیا پرواہ ہے میری؟ اس نے سالار کے جملے پر جذبت ہو کر کہا. مجھے تمہاری پرواہ ہے. یہ 1.5 اینٹ کی مسجد بنا کر بیٹھنا چھوڑ دو تم. وہ سنجیدہ تھا. اچھا تو تم نے مجھے نصیحتیں کرنے کے لیے فون کیا؟ وہ جھنجھلائی. ہاں تو پھر کرتے رہو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں تم پر کوئی اثر نہیں ہوگا، یہی کہنا چاہتی ہو نا تم؟ تمہیں پتا ہے سالار، تم باہر جا کر مجھ سے مس بیہیو کرنے لگے ہو، سمجھے؟ کیا؟ سالار کو لگا اسے سننے میں کوئی غلطی ہوئی ہے. میں بار بار نہیں دہرا سکتی اپنی بات، ایک بار سن لیا کرو تم. اس نے سرد مہری سے کہا. میں مس بیہیو کر رہا ہوں تمہارے ساتھ؟ اس نے بے یقینی سے اس سے پوچھا. ہاں بالکل. جواب بالکل 2 ٹوک تھا اور سالار نے بے اختیار گہرا سانس لیا. میں اگر تمہیں کوئی عقل کی بات سمجھاتا ہوں تو میں مس بیہیو کرتا ہوں تمہارے ساتھ؟ ہاں. او اب تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ میں بے وقوف ہوں؟ سالار کا دماغ گھوم کر رہ گیا. ارے میں نے کب کہا کہ تم بے وقوف ہو؟ اب تم مجھے جھوٹا بھی کہہ رہے ہو ہے نا؟ وہ بے بسی سے ہنس پڑا. کیا ہوا ہے تمہیں ماما؟ ہاں اب تم کہہ دو میرا دماغ خراب ہو گیا ہے نا. اٹھو پانی پیو. کیوں پیوں؟ اچھا مت پیو. یہ بتاؤ موسم کیسا ہے باہر کا؟ وہ اب موضوع بدلنے کی کوشش کر رہا تھا مگر وہ امامہ کے رد عمل پر بری طرح حیران تھا. اور ان کی کال ختم ہو گئی ایسے ہی. اگلے دن نوشین کے ساتھ اس کے کہنے پر وہ فورٹریس آئی تھی. جب ساتھ چلتے چلتے نوشین نے اچانک اس سے پوچھا، امامہ ایک بات پوچھوں، کوئی پریشانی ہے کیا تمہیں؟ اور وہ بری طرح سے چونکی اور پھر اس نے مسکرانے کی کوشش کی. نہیں تو کیوں؟ اگر کوئی پریشانی نہیں ہے تو پھر اس طرح سے گمسم کیوں ہو تم؟ نوشین کے لہجے میں تشویش تھی. نہیں میں کچھ سوچ رہی تھی. سالار کے ساتھ بات تو ہوتی ہے نا تمہاری؟ کوئی جھگڑا تو نہیں ہوا؟ ارے نہیں، روز بات ہوتی ہے ہماری. اس نے بے اختیار مسکرانے کی کوشش کے ساتھ ہی ڈسپلے پر لگے ایک سوٹ کی طرف نوشین کو متوجہ کیا.
उसे ये कैसे बताती कि यहाँ उसके साथ फिरते हुए उसे सालार बुरी तरह से याद आ रहा है। वो हफ्ते में 2 या 3 बार उसके साथ वहां आकर कॉफी या चाय पीते हुए इसी तरह विंडो शॉपिंग करते थे, जिस तरह अब वहां से गुजरते हुए कुछ और कपल्स कर रहे थे। तो फिर वो उसे कैसे याद ना आता। इसी के साथ ये सीन भी खत्म हुआ और इसी के साथ ये एपिसोड भी। तो आपने देखे इमामा के मूड स्विंग्स, जो सालार के जाने से पहले कह रही थी कि उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि उसे कब कब कहां कहां क्यों क्यों और कैसे कैसे फर्क पड़ रहा है। हर चीज इमामा को सालार की याद दिला रही है और यही सिलसिला अगली एपिसोड में भी कंटिन्यू रहेगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि आगे क्या होने वाला है तो थोड़ा सा इंतजार करें अगले एपिसोड का। लेकिन ये बात याद रखें कि जितने जल्दी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उतनी जल्दी मैं वीडियोस भी अपलोड करूंगी। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, अभी लाइक कर दें, और सब्सक्राइब करना तो कभी भी ना भूलें। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।